السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. اللہ رب العالمین رب ہونے میں اکیلا ہے، جس کو توحید ربوبیت کہا جاتا ہے، یعنی اللہ کو خالق و مالک ہونے میں اکیلا مانا جائے. عبادت میں بھی اکیلا ہے، جس کو توحید الوہیت کہا جاتا ہے، یعنی عبادت میں اللہ کو اکیلا مانا جائے، صرف اسی کی عبادت کی جائے. اور تیسرا ہے توحید اسماء و صفات، اللہ کے جو نام ہیں جن کے بارے میں سورہ انعام کی ایک آیت میں نے پیش کی تھی اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، کہ اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، انہی کے ذریعے اللہ سے دعا کرو، اللہ کو پکارو. تو یہ جو نام اللہ کے ہیں، جو صفات ہیں، اس میں بھی اللہ اکیلا ہے، اس میں اللہ کا کوئی شریک نہیں بن سکتا، اس کے جیسا کوئی نہیں ہو سکتا. اس باب میں ایک آیت، اس آیت کو اگر سامنے رکھا جائے تو توحید اسماء و صفات میں بہترین طریقے سے سمجھ میں آ جاتے ہیں. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، کہ اس کی طرح دیکھنے والا سننے والا کوئی نہیں ہے. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اس کی طرح کوئی چیز ہے ہی نہیں، اور وہ سننے والا دیکھنے والا ہے، یعنی اس کی طرح نہ کوئی سن سکتا ہے اور نہ ہی دیکھ سکتا ہے. یہی ساری اللہ کی صفات ہیں. اب اللہ کے بارے میں آپ غور کیجئے، اللہ عرش پر مستوی ہے، الرحمن علی العرش استوا، جیسا کہ سورہ طہٰ کے اندر اللہ بیان کرتا ہے، اللہ آسمان پر عرش پر مستوی ہے. اس کے باوجود جب حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام سمندر میں مچھلی کے پیٹ میں سے اللہ کے سامنے یہ دعا مانگتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ تیرے علاوہ عبادت کے قابل کوئی نہیں ہے، سبحانک، تو ہر قسم کے عیب سے پاک و صاف ہے، انی کنت من الظالمین، ظلم کرنے والوں میں سے تو میں تھا، میں نے غلطی کی، تیرا حکم نہیں مانا، تیرے حکم کا انتظار نہیں کیا اور اپنی بستی کو چھوڑ آیا. اللہ نے اپنے اس بندے کی دعا کو قبول کیا. سنا، عرش کے پر مستوی ہوتے ہوئے ایک انسان کتنی دور تک کی باتیں سن سکتا ہے؟ اس کی ایک حد ہوتی ہے. دیوار اگر بیچ میں آئے تو سن نہیں سکتا ہے، دیکھ نہیں سکتا ہے، دیکھنے کی بھی ایک حد ہوتی ہے. لیکن اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہوتے ہوئے ہر چیز کو دیکھتا ہے، سنتا ہے، جانتا ہے، اور اس میں اللہ کی طرح کوئی نہیں ہو سکتا، اللہ کا کوئی شریک نہیں بن سکتا. یہ اس کے اسماء و صفات ہیں. اللہ کے اسماء و صفات کے بارے میں ایک بہت اہم بات یاد رکھیے، جو اسی آیت کی روشنی میں اللہ نے کہا کہ اس کے جیسا کوئی نہیں، اس کا مطلب اللہ کس طرح سنتا ہے، کس طرح دیکھتا ہے، اس کی مثال نہیں دی جا سکتی، یا اس کی کیفیت کو نہیں بیان کیا جا سکتا. اس بارے میں شرح العقیدۃ الطحاویہ میں حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا سب سے پیارا قول، جو اس کی وضاحت میں نقل کیا گیا ہے، جب
ایک شخص نے ان سے سوال کیا اس آیت کے بارے میں کہ الرحمن علی العرش استوی، اللہ رحمان عرش پر مستوی ہے۔ مستوی کا جو معنی اور مفہوم ہے ہم اپنی زبان میں یوں سمجھ لیجئے کہ تشریف فرما ہونا، عربی زبان میں اس کے لیے استوا آتا ہے۔ اب اللہ نے اپنے بارے میں کہا کہ وہ مستوی ہے، اب اس بارے میں ایک شخص نے ان سے سوال کر لیا کہ اللہ کیسے مستوی ہے، کیفیت کے بارے میں۔ جب اللہ نے یہ کہا اس آیت میں لیس کمثلہ شیء، اللہ کی طرح کوئی چیز نہیں، تو ہم کیسے مثال دیں گے، کیسے اس کیفیت کو بیان کریں گے، اللہ کیسے مستوی ہے۔ اب اس شخص نے سوال کر لیا، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا الاستواء معلوم والکیف مجہول والایمان بہ واجب والسؤال عنہ بدع۔ استوا کسے کہتے ہیں؟ ہم کو سمجھتا ہے، ہمیں معلوم ہے۔ والکیف مجہول، اس کی کیفیت کنڈیشن کیسے مستوی ہے یہ مجہول ہے، ہم اس کے بارے میں بحث نہیں کر سکتے۔ قرآن مجید نے واضح کہا ہے کہ اللہ کی طرح کوئی چیز نہیں ہے، جب کوئی چیز ہے نہیں تو ہم مثال کیسے دیں گے، کیسے اسے سمجھائیں گے۔ ہم اس کے پر ایمان رکھتے ہیں، والایمان بہ واجب، ہم یقین رکھتے ہیں کہ یقیناً اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے، لیکن کیفیت جاننے کی کوشش نہیں کرتے۔ والسؤال عنہ بدعہ، اور اس کے بارے میں سوال کرنا بدعت ہے۔ صحابہ نے جو ایک ایک بات کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے تھے، تو کیا استوا کے بارے میں سوال نہیں کر سکتے تھے؟ استوا کے بارے میں معلوم نہیں کر سکتے تھے؟ جب انہوں نے سوال نہیں کیا تو ہم کون ہوتے ہیں؟ اور قرآن نے کہہ دیا کہ اللہ کی طرح کوئی چیز نہیں، تو ہم کون ہوتے اس کی کیفیت، اس کی مثال کو تلاش کرنے والے، اس کی کیفیت کو بیان کرنے والے؟ ہمیں منع کر دیا گیا ہے، ایمان رکھنا ہے کہ ہاں یہ چیزیں ہیں، لیکن اس کی کیفیت کے اوپر ہم بحث نہیں کریں گے۔ یہ اس باب میں سب سے بہترین دلیل ہے جو حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کی ہے۔ تو یہ اللہ کے اسماء و صفات ہیں جس کے پر ہمیں ایمان رکھنا چاہیے، اس کی کیفیت کے بارے میں ہم کو بحث نہیں کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین کے بارے میں قرآن مجید میں اور احادیث میں اور دیگر صفات کا تذکرہ ہے، جیسا کہ سورہ مائدہ میں کہ ید اللہ مغلولہ، یہودیوں نے کہا کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے، تب قرآن مجید کی آیت نازل بھی سورہ مائدہ کی بل یداہ مبسوطتان، اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے۔ یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں، اب یہ ہاتھ کیسے ہیں ہم اس کے بارے میں بحث نہیں کرتے، ہم مانتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں کہ رب العالمین کا ہاتھ ہے، لیکن اس کے اوپر بحث نہیں کرتے۔ بخاری کی روایت میں ہے کہ جب جہنم میں سارے جہنمیوں کو داخل کیا جائے گا، تو جیسا کہ سورہ قاف میں بھی اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ جہنم سے سوال ہوگا، وہ خود کہے گی سوال کرنے کے بعد حل من مزید، کہ کیا اور بھی کوئی ہے، تو لاؤ اس میں داخل کر دیا جائے۔ تب اللہ رب العالمین اپنا پیر اس کے اندر ڈالے گا، تب وہ کہے گی قط قط قط، بس بس بس، اب کسی کی ضرورت نہیں رہ گئی۔ اب یہاں اللہ کا پیر کیسا ہے، کس انداز میں وہ ڈالے گا، ہم اس کے پر بحث نہیں کرتے، ہمیں اس سے منع کر دیا گیا ہے۔ جتنا حدیث کے اندر بتا دیا گیا ہے ہم اتنا مانتے ہیں کہ رب العالمین کا پیر ہے، وہ کیسا ہے، کس انداز کا ہے، کیسے اللہ اس میں داخل کرے گا، یہ بحث کرنے کی ہمیں اجازت نہیں ہے، شریعت ہمیں اس بارے میں منع کر دی ہے۔ یہ ہے اسماء و صفات، اللہ کے ہاتھ کے بارے میں بھی ہے، پیر کے بارے میں بھی، وجہ کے بارے میں بھی، جو جو باتیں اللہ کی ذات کے بارے میں، اس کی صفات کے بارے میں آتی ہیں، ہم اس کے پر ایمان و یقین رکھیں گے، اس کے پر بحث نہیں کریں گے۔ یہی توحید اسماء و صفات ہے، اور جو معنی اور مفہوم ہے اس کو تبدیل بھی نہیں کریں گے، نہ اللہ کی کرسی کا، نہ اللہ کے عرش کا، نہ اللہ کے وجہ کا یعنی اس کے چہرے کا، نہ اس کے ہاتھ کا، اور نہ ہی اس کے پیر کا، جو جیسا ہے ویسا ہی مانتے ہیں، اس کے معنی میں بھی ہیرا پھیری تبدیلی نہیں کریں گے، اور اس کے پر ایمان و یقین رکھیں گے، اس کی کیفیت کو بیان نہیں کریں گے۔ یہ توحید اسماء و صفات ہے، یہ اللہ رب العالمین کے پر ایمان رکھنے کے بارے میں توحید کے ذریعے دلائل تھے۔ اس لیے کہ ایمان کا پہلا رکن ہے ان تؤمن باللہ، اللہ کے پر تمہیں یقین ہو کہ اللہ موجود ہے، اللہ اکیلا ہے، اسی کی عبادت کی جائے، اسی کو اکیلا رب مانا جائے، اور اسماء و صفات میں بھی کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ ایمان کا دوسرا رکن ہے فرشتے، ان تؤمن باللہ وملائکتہ، اللہ پر ایمان رکھو اور اس کے فرشتوں کے پر، فرشتوں کے بارے میں ایمان رکھا جائے کہ فرشتے موجود ہیں، یعنی ہیں فرشتے، انہیں نور سے پیدا کیا گیا ہے، ان کے خاص خاص نام ہیں اور ان کے خاص خاص کام ہیں۔
فرشتے موجود ہیں قرآن مجید میں جگہ جگہ، اس بارے کے اندر ہم آیات پڑھتے رہتے ہیں، اور فرشتے نور سے پیدا کیے گئے، جیسا کہ مسلم کی روایت میں خلقت الملائکۃ من نور، کہ اللہ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے۔ فرشتوں کے خاص خاص نام بھی ہیں، جیسا کہ سورہ بقرہ میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، من کان عدوا للہ وملائکته ورسله وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین، کہہ دو کہ جو اللہ کا، اس کے فرشتوں کا، حضرت جبرائیل، حضرت میکائیل، ان ساروں کا دشمن ہے تو اللہ رب العالمین بھی ان کا دشمن ہے۔ تو یہاں فرشتوں کے وجود کے بارے میں بھی بحث ہے، ان کے ناموں کے بارے میں بھی بحث ہے، اور ان کی پیدائش کے بارے میں کہ وہ نور سے پیدا کیے گئے، ہم نے مسلم کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، اور ان کے خاص خاص کام ہیں، الگ الگ کام دیے گئے ہیں۔ ہر فرشتے کا کام الگ الگ جدا جدا ہے۔ اللہ نے حملۃ العرش، اللہ کے عرش کو اٹھانے والے فرشتے رکھے ہیں، جیسا کہ سورہ حاقہ میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، کہ اللہ کے عرش کو اٹھانے والے فرشتے قیامت کے دن آٹھ ہوں گے، ابھی چار ہیں، قیامت جب آئے گی تو وہ فرشتے آٹھ ہو جائیں گے۔ یہ حملۃ العرش کہا جاتا ہے انہیں، یعنی اللہ کے عرش کو اٹھانے والے فرشتے۔ ملک الموت ہے، یعنی موت کا فرشتہ جو لوگوں کی روحوں کو قبض کرتا ہے۔ سب فرشتے الگ الگ ہیں، جہنم کے پر جو فرشتے ہیں وہ الگ الگ ہیں، اور ان کی کیفیت جدا جدا ہے۔ قرآن مجید جہنم کے پر جن فرشتوں کو مسلط کیا گیا ہے اس کے بارے میں کہتا ہے، غلاد شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، کہ وہ بڑے سخت دل والے ہیں، اس لیے کہ جہنم کی سزا بڑی سخت ہے، اور ان سزاؤں کو دینے کے لیے سخت دل والا ہونا، کوئی نرم دل والا ان سزاؤں کو دے نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا ہے۔ غلاد شداد، بہت ہی سخت ہیں سزا دینے میں، کسی کے بارے میں ذرہ برابر بھی رحم کا مظاہرہ نہیں کریں گے، جو سزا ہے دینا ہے تو دینا ہے۔ لا یعصون اللہ ما امرهم، اللہ نے جو حکم دیا ہے اس کے بارے میں نافرمانی نہیں کرتے، جو آرڈر ہے چپ چاپ اس کے پر عمل کرتے۔ ویفعلون ما یؤمرون، جو آرڈر دیا گیا چپ چاپ اس کے پر عمل کرتے، کوئی ٹینشن نہیں لیتے۔ پوری پوری بستیوں کو تباہ برباد کرنا ہے، پوری بستیاں الٹ دی جاتی ہیں۔ قوم لوط کی پوری بستی کو الٹ دیا گیا تھا، لاکھوں کی تعداد میں تھے، پوری بستی کو الٹ دیا گیا، نیچے والا حصہ اوپر، اوپر والا نیچے چلا گیا، پوری بستی تباہ برباد کر دی گئی۔ موت کے لیے جو فرشتے، کسی کی موت آنے والی ہے تو وہاں پر وہ ذرہ برابر رحم نہیں کرتے، آرڈر جو دیا ہے چپ چاپ اس کے پر عمل کرتے ہیں، جو اللہ نے کہا ہے جس وقت جس کی روح کو قبض کرنا ہے اسے قبض کر لیتے ہیں۔ لا یعصون اللہ ما امرهم، حفاظت کرنے والے فرشتے الگ ہوتے، جیسا کہ سورہ انعام میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظًا، اللہ تمہاری حفاظت کرنے والے فرشتے اتارتا ہے جو تمہاری حفاظت کرتے رہتے ہیں جن سے، شیاطین سے اور تکلیف دینے والی چیزوں سے۔ ہر طریقے کے فرشتے جدا جدا ہیں۔ جہنم کے فرشتے کا نام مالک ہے، جیسا کہ سورہ زخرف میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، جہنمی عذاب جہنم سے تنگ آنے کے بعد یہ کس کے پاس جائیں گے؟ داروغ جہنم کے پاس، اور کہیں گے، یا مالک لیقضی علینا ربک، اے مالک اپنے رب سے کہے کہ ہماری زندگی کا خاتمہ کر دے، اتنی بدترین زندگی ہے، لا یموت فیہا ولا یحیا، نہ صحیح سے جی پائیں گے نہ صحیح سے مر پائیں گے، اتنی بدترین زندگی ہوگی جہنم کی۔ تو یہ جہنم کا فرشتہ داروغ جہنم۔ جنت کے فرشتے کا نام رضوان ہے، ہر کا الگ الگ نام ہے، الگ الگ کام رکھا گیا ہے۔ دن اور رات کے الگ الگ فرشتے ہیں، یعنی جن کی ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہے، دن بھر ڈیوٹی کرنا ہے، اور بندوں کے اعمال کو ریکارڈ کر کے جمع کر کے اللہ کے سامنے پیش کرنا ہے۔ رات کی نائٹ ڈیوٹی والے الگ فرشتے ہیں۔ کرامن کاتبین، یعنی انسان کی اچھائیاں اور برائیاں لکھنے والے، ہر ڈپارٹمنٹ کے، ہر کام کے جدا جدا فرشتے رکھے گئے ہیں، اور وہ بندوں کے اعمال کو ریکارڈ کرتے ہیں، تیار کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں۔ تقدیر لکھنے والا فرشتہ الگ ہے، جیسا کہ مسلم کے روایت میں ہے کہ چار مہینہ ہونے کے بعد جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اللہ تقدیر لکھنے والا ایک فرشتہ وہاں روانہ کرتا ہے، اس کی تقدیر کو لکھتا ہے۔ ہر مقام کے پر، ہر کام کے لیے جدا جدا فرشتے ہیں۔
اب ایک اہم وضاحت میں یہاں پر کر دوں فرشتوں کے تعلق سے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دیگر مذاہب میں بھی فرشتوں کے تعلق سے عقیدہ پایا جاتا ہے، یعنی فرشتوں کے بارے میں وہ لوگ عقیدہ رکھتے ہیں بارش کا برسانے والا فرشتہ، میگھ راج یعنی جو فرشتہ پانی کو برساتا ہے، یمدوت یعنی وہ فرشتہ جو کہ موت لاتا ہے، روحوں کو قبض کر لیتا ہے۔ یہ الگ الگ فرشتوں کے نام اور ان کے بارے میں ان کے تصورات اور ان کے عقیدے ہیں۔ آخر اسلامی عقیدہ اور دیگر مذاہب کے عقیدوں کے درمیان فرشتوں کے تعلق سے کیا فرق پایا جاتا ہے؟ فرق دیکھیں بہت بڑا ہے۔ اگر دیگر مذاہب میں ہم دیکھیں فرشتوں کے تعلق سے جو عقیدہ رکھا جاتا ہے، اگر مثال کے طور پر بارش لے لیجئے، تو بارش کے فرشتے کے بارے میں جو عقیدہ وہ لوگ رکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ بارش اپنی مرضی سے نازل کرتا ہے، بارش کا پورا کنٹرول، پورا اختیار اس کو دے دیا گیا ہے۔ اب وہ اختیار کسی کے پاس نہیں ہے، وہ اپنی مرضی سے جہاں چاہے بارش نازل کر سکتا ہے، جتنی چاہے نازل کر سکتا ہے، اس کے پورے اختیار پورے کنٹرول میں۔ جبکہ اسلام اس عقیدے کے بالکل خلاف ہے اور اس عقیدے کی نفی کرتا ہے۔ فرشتے کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے لا یعصون اللہ ما امرہم، اللہ نے جو کام ان کو دیا ہے اس میں انہیں اختیار نہیں ہوتا ہے، جو اللہ نے کہا وہ کرتے ہیں، اپنی مرضی اپنا اختیار نہیں چلاتے۔ ملک الموت اپنی مرضی سے کسی کی روح نہیں قبض کرتا ہے، یا جب چاہے کسی کی روح کو قبض کر لے لوٹا دے، اس کے اختیار میں ساری باتیں نہیں ہیں۔ تو یہ حد فاصل ہے اسلامی عقیدہ اور دیگر مذاہب کے عقیدوں میں فرشتوں کے تعلق سے۔ اسلام یہ بتاتا ہے فرشتے ہیں، کام کرتے ہیں، خاص نام ہے، لیکن وہ اللہ کے حکم کے مطابق اپنی مرضی نہیں چلاتے، جو وہ کہتا ہے وہ کرتے ہیں۔ اور دیگر مذاہب میں فرشتوں کو مکمل اختیار دے دیا گیا، اس لیے وہ فرشتوں کی پوجا کرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں تاکہ وہ ہم کو بارش دے، رزق دے اور مصیبتوں سے دور رکھے۔ یہ بہت بڑا فرق ہے فرشتوں کے بارے میں عقیدہ رکھنے کے تعلق سے۔ یہ ایمان کا دوسرا حصہ تھا۔ پہلا حصہ اللہ کے پر ان تؤمن باللہ، دوسرا حصہ وملائکتہ اللہ کے فرشتوں کے پر، اس لیے کہ فرشتوں کے ذریعے ہی اللہ رب العالمین اپنے پیغامات بندوں تک پہنچاتا ہے، نبیوں اور رسولوں تک پہنچاتا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر کرب ہے وکتبہ، اللہ نے جو کتابیں نازل کی، قرآن مجید میں جا بجا تورات کے بارے میں، انجیل کے بارے میں، زبور کے بارے میں ہم کو تذکرہ ملتا ہے، وآتینا داؤد زبورا، جیسا کہ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو زبور عطا کی تھی۔ صحف ابراہیم و موسیٰ، سورہ اعلیٰ کے اخیر میں اللہ کہتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیفے عطا کیے گئے تھے۔ تو یہ ایمان رکھنا اجمالی طور پر کہ ہاں اللہ نے جتنے رسول بھیجے ان کو جو جو کتابیں دی اس کے پر ہمیں ایمان یقین ہے۔ اب اخیر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، جن کو اللہ رب العالمین نے قرآن جیسی آفاقی اور معجزاتی کتاب دی، جو ایک کھلا چیلنج ہے انسانوں اور جناتوں سب کو، قیامت تک کے سارے انسانوں کو جس کے بارے میں چیلنج کیا گیا۔ ہر نبی کو اللہ نے جو معجزات عطا کیے وہ اپنے دور اور اپنے وقت کے اعتبار سے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جادوگری کا بڑا عروج تھا اور اس معاملے لوگ بڑی ترقیاں کیے ہوئے تھے، تو انہیں جو معجزہ عطا کیا گیا تھا سارے جادوگروں کو حیران و پریشان کر دینے والا، انہیں کی لاٹھی ان کی عصا کو پھینکو اژدہا بن جائے۔ جادوگروں نے فرعون کے دربار میں جب اپنی رسیاں اور لکڑیاں پھینکی تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی عصا کو ڈالا، سارے لوگوں کے جادو کو ختم کر دیا۔ جادوگروں کو یقین ہو گیا کہ یہ معاملہ جادوگری نہیں ہے بلکہ معجزہ ہے، اس لیے کہ جادو میں چیزیں صرف نظر آتی ہیں، نظر کا دھوکہ ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو عصا اژدہا بن گیا تھا وہ حقیقت میں تھا اور ان کے پورے جادو کو کھینچ لے گیا، اس لیے وہ اللہ کے رسول حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پر ایمان لے کر آ گئے۔ آمنا برب ہارون و موسیٰ، صاف کہا کہ ہم حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کے رب پر ایمان لاتے ہیں، صاف کہہ دیا انہوں نے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں طب کا، ڈاکٹری کا، علاج اور معالجے کا بڑا تذکرہ تھا، یہ فن عروج کے پر تھا، تو اللہ نے ان کو ایسا معجزہ عطا کیا کہ سارے ڈاکٹرز، سارے حکیم، سارے اطباء حیران و پریشان رہ گئے۔
کسی بھی مادرزاد جو کہ پیدائشی طور کے پنا بھی نہ ہے، یا کوڑھی برس کا بیمار ہے جس کی جلد سفید ہو چکی ہو، اللہ کے حکم سے اس کی آنکھ کے پر، اس کی جلد کے پر ہاتھ پھیرتے، فوراً شفا یاب ہو جاتا۔ مٹی کا پرندہ بناتے، اللہ کے حکم سے کہتے اڑنا شروع کر دیتا۔ تو یہ اس وقت کے اعتبار سے معجزات تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لینگویج، ادب کا بڑا عروج تھا، اور عربوں کو اپنی زبان دانی کے پر بڑا ناز تھا۔ وہ اپنے آپ کو عربی اور دیگر افراد کو اجمی یعنی گونگا کہتے تھے، یعنی جن کو بولنا نہیں آتا، بولنے کا طریقہ اور سلیقہ نہیں ہے۔ تو رب العالمین نے قرآن مجید جیسی کتاب کو نازل کیا، جس کی ایک سورے کو کعبۃ اللہ کے اوپر لٹکا دیا گیا لکھ کر، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اس آیت کو، جو تین آیتوں کے پر سورے مشتمل تھی، لٹکا دیا گیا۔ ایک عرب اسے بار بار پڑھتا ہے، حیران ہو جاتا ہے، اور پڑھنے کے بعد وہ آخر میں ایک جملہ لکھتا ہے، مَا هَذَا قَوْلُ الْبَشَرِ، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا، کسی انسان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ اتنے شاندار کلام کو بنا سکے۔ سوچئے کہ تین آیت کے پر مشتمل تھی سورہ کوثر، جب اس آیت کو لکھ کر لٹکا دیا گیا اس سورہ کو، تو اس کا جواب نہیں بن پڑا۔ اہل عرب نے، اہل زبان نے سمجھ لیا کہ اس جیسی مثال پیش کرنا مشکل ہے، ناممکن ہے۔ قرآن مجید چیلنج کرتا ہے سورہ اسراء میں، قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثلہ، کہ اگر جنات و انسان سب مل بھی جائیں تو اس جیسی قرآن کے جیسی کتاب بنا نہیں سکتے، اس جیسی کتاب نہیں لا سکتے، انسان و جنات و سب شامل ہو جائے، قرآن جیسی کتاب نہیں لا سکتے۔ چیلنج کر دیا گیا، اور یہ چیلنج قیامت تک کے لیے انشاءاللہ باقی رہے گا۔ کوئی اس کے جیسے، کہیں پر چند سورتوں کا، کہیں دس آیتوں کا، کہیں ایک آیت کا، کہیں ایک سورے کا مطالبہ کیا گیا، لاؤ، لا کر تو دکھاؤ۔ کوششیں تو بہت سارے لوگوں نے کی، لیکن حیران و پریشان ہو گئے اور اس جیسا کلام نہیں پیش کر پائے۔ یہ قرآن مجید ہے۔ اللہ نے اس کتاب کے نازل کرنے سے پہلے آسمان کے پر پہرے لگا دیے، پہلے جن و شیاطین جاتے تھے، اور وہاں جا کر فرشتوں کے درمیان جو باتیں ہوتی تھیں، جن کا فیصلہ اللہ نے کیا، اس کو سن لیتے، آ کر نجومیوں کو بتاتے، اور یہ لوگوں کو سو جھوٹ ملا کر بیان کرتے تھے۔ اللہ نے پہرے لگا دیے، اب یہ حیران و پریشان ہو گئے کہ آخر کیا بات ہے۔ اتنی حفاظت کی گئی قرآن مجید کے تعلق سے، جبرائیل امین امانت دار فرشتے سے اس کو اتروایا گیا، نازل کیا گیا۔ جس رات میں اس قرآن کا نزول ہوا، اس رات کو اللہ رب العالمین نے لیلۃ القدر، ہزار مہینوں کی راتوں سے بہتر ہے، اتنی شاندار رات بنا دی گئی جس میں قرآن مجید کا نزول ہوا۔ جس فرشتے نے اس کو لے کر اترا، نازل ہوا، اسے سید الملائکہ، سارے فرشتوں کا سردار بنا دیا گیا۔ جس بستی میں نازل ہوئی، اسے ام القرآن، ساری بستیوں کی ماں، کیپٹل بنا دیا گیا۔ اور جس رسول کے پر اس کتاب کا نزول ہوا، رب العالمین نے اسے سید الرسل بنا دیا، سید الانبیاء بنا دیا، سارے رسولوں، سارے نبیوں کا سردار۔ اور جس امت کے حوالے اس کتاب کو کیا گیا، اسے خیر امت کہا گیا، کنتم خیر امہ اخرجت للناس۔ یہ قرآن مجید کے اعزازات ہیں، جس سے بھی اس کا رابطہ ہوا، جس سے بھی یہ ٹچ ہوئی، اسے بہتر اور عالی شان بنا دی۔ فرشتے سے ٹچ ہوئی، جس فرشتے نے اس کو لے کر اترا، نازل ہوا، اسے سید الملائکہ کا خطاب ملا۔ جس رات میں اتری، اسے ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر قرار دیا، ہزار مہینے کی راتوں سے بہتر بنا دیا گیا۔ اور جس رسول کو دیا گیا، اسے سید الرسل، سید الانبیاء بنا دیا گیا۔ اور جس قوم اور جس امت کو عطا کی گئی، اسے خیر امت بنا دیا گیا۔ یہ قرآن مجید کے اعزازات تھے۔ انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ ہم قرآن مجید کے بارے میں اپنی بحث اور اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں وہ ساری باتیں جو قرآن مجید کی عظمت، جلالت اور اس کے معجزہ ہونے کے پر دلیلیں، اور اس کے بابرکت ہونے پر ساری دلیلیں لے کر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔